امن کا نوبیل انعام روس اور فلپائن کے صحافیوں کے نام. جنیوا میں نوبیل کمیٹی نے اعلان کر دیا روس کے دمیتری موراتوف اور فلپائن کی ماریا ریسا کو مشترکہ طور پر انعام کا حقدار قرار دے دیا گیا. کمیٹی کے مطابق یہ اعزاز اظہار رائے کے تحفظ کے لیے ان کی کاوشوں کی بنیاد پر دیا گیا. دمیتری موراتوف روس کے واحد تنقیدی اخبار نوا گزیٹا کے چیف ایڈیٹر ہے. صحافت کی آزادی کی جدوجہد میں بین الاقوامی پریس فریڈم ایوارڈ بھی جیت چکے ہیں. یہ ماریا ریسا ریپلر کی شریک بانی اور سی ای او ہیں. دو دہائیوں تک سی این این کے لیے تحقیقاتی رپورٹنگ بھی کی. گزشتہ سال سائبر کرائم کے ایک متنازع قانون کے تحت انہیں سائبر لیبل کی سزا بھی سنائی گئی. اس اقدام کو پریس کی آزادی پر حملہ قرار دیا گیا تھا.